दाई हाली महबोली लेके ये बलैया, दाई हाली महबोली लेके ये बलैया, दाई हालीमा। क्या बोली? दाई हाली महबोली लेके ये बलैया, दाई हालीमा। चमचम चमके है बदन जैसे नूर की किरण, मोहे लागी है लगन जरा देखन दो, देखन दो। दाई हाली महबोली लेके ये बलैया, दाई हालीमा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं मोहम्मद लुकमान मिफ्ताही, आपका इस्तकबाल है मेरा यूट्यूब चैनल AL रहमानी मीडिया में। दोस्तों, आपसे गुजारिश है, वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैरा। तूने नबी को गोद में खिलाया, जरा ये तो बता मेरे नबी का बदन कैसा था, मेरे नबी कैसे लगते थे देखने। दाई हलीमा बताती है नबी का होलिया। दाई हाली महबोली लेके ये बलैया, दाई हाली महबोली लेके ये बलैया, दाई हालीमा। क्या बोली? दाई हाली महबोली लेके ये बलैया, दाई हालीमा। चमचम चमके है बदन जैसे नूर की किरण, मोहे लागी है लगन जरा देखन दो, देखन दो। दाई हाली महबोली लेके ये बलैया, दाई हालीमा। करके हिजरत गार सोर में पहुंच जब सरकार हो, करके हिजरत गार सोर में पहुंच जब सरकार हो, साथ में वो सिद्दीक़ अकबर जैसे ताबेदार हो। सांप मुद्दत से मारे हुए फन बोला, नबी का बदन जरा देखन दो, देखन दो। दाई हाली महबोली लेके ये बलैया, दाई हालीमा। जानवर भी तमन्ना करते थे कि मैं इस नबी का दीदार कर लूं। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने काफिले को लेकर दीन की बात फैलाने के लिए, अल्लाह के दीन का परचम लहराने के लिए अपने घर से निकले। साथ में चंद साथी हैं। आज बहुत से लोग कहते हैं ना कि जी जमात लेकर लोग चलते हैं, बड़ा जुल्म करते हैं। बहुत से लोगों को काफिरी करार दे देते हैं। कई लोगों को सुना है कि देवबंदी, ओए देवबंदी से तेरी बेटी का निकाह नहीं पढ़वाना है, क्योंकि इनका निकाह पढ़ाया हुआ निकाह होता ही नहीं। अगर तुम्हारी बेटी का निकाह देवबंदी ने पढ़ाया तो उसका निकाह नहीं होता है। अब एक मौलवी, एक फिरके का आदमी, वो जब भी कहीं प्रोग्राम में जाता, जलसे में जाता, तो हर बार उसका कोई बयान कुछ करता, कोई मौलाना कोई बयान करता, उसका सिर्फ यही बयान होता कि मेरे भाइयों, देवबंदी आलिम से निकाह ना पढ़वाना, तो अड्डी बेटी का निकाह नहीं होता। हर जलसे में जाता तो उसका यही बयान था कि देवबंदी एक काफिर होता है, देवबंदी मुसलमान नहीं। अरे मुसलमान बनाना बड़ा मुश्किल है, काफिर बनाना बड़ा आसान है। किसी काफिर को मुसलमान तो बनाकर दिखाओ। अब जब उस नौजवान मौलवी का यही हर जगह का यही जुमला हुआ, तो एक जलसे में गया और वहां जाकर उसने खड़ा होकर मैक पकड़ा और ऐलान किया। कहने लगा, गांव वालों, मेरी कौम के लोगों, याद रखो, देवबंदी बंदा काफिर होता है
तुसी इत्थे नाल अपनी तुहाडी बेटी का निकाह नहीं पढ़वाना, तुहाडी बेटी का निकाह नहीं होंदा, ये काफिर होंदे हैं। 90 साल का एक बूढ़ा आदमी खड़ा हुआ और खड़ा होकर कहने लगा, ओ मौलाना साहब, ओ मौलवी साहब, ओ तुसी साडी गल सुन, मैं पक्का देवबंदी सी, मेरी 90 साल दी उम्र आई और तुहाडे प्यू दा निकाह मैनू पढ़ाया, तेरे रब दी कसम। नहीं समझोगे आप? वो बड़े मियां कह रहे 90 साल की मेरी उम्र है, तेरे रब की कसम, तेरे बाप का निकाह मैंने पढ़ाया था, मैं पक्का देवबंदी हूं। और बोल दस तुसी की दसदा है, तुसी जमीन पर थल्ले गिर जा। और बोल तुसी की बगदा है कि तुहाडे प्यू दा निकाह मैनू पढ़ाया और तेरी मां दा निकाह नहीं होंदा तो तुसी हराम दा मुंडा हुआ। हम मौलवी कहे जो पुराने जमाने की गल ना थी, अब नए जमाने की गल अलग है। जब जमाना आता है तो ये दीन को भी बदल देते हैं। तो आज कौम बट चुकी है, फिरकों में बट गए लोग। नबी ने फिरके नहीं बनाए, नबी ने दीन सिखाया और अपने एक जमात को लेकर चले। चलते चलते गांव के अंदर गए, गांव पार किया तो जंगल आया। जंगल में देखा कुछ मुसलमान और कुछ काफिरों के बच्चे खेल रहे। हर गांव के बाहर जंगल होता है और गांव के करीब के बच्चे जंगल में खेलते हैं। अब देखा वहां बहुत सारे बच्चे खेल रहे हैं। उलमा ने लिखा कि उन बच्चों के अंदर कुछ बच्चों की उम्र 8 साल है, कोई की उम्र 10 साल है और जो सबसे ज्यादा उम्र का लड़का है उसकी उम्र 11 साल है। अब जो 11 साल का लड़का है वो कहने लगा, ओए मेरे साथियों, सब मेरे नाल आओ, देखो ये मुसलमान आए हैं, इनको पत्थर मारना है, इनको गाली निकालना है, इनका मजाक बनाना है। नींद तो नहीं आ रही? इनका मजाक बनाना है, ये मुसलमान हैं। अब कुछ लड़के कहने लगे, क्या पहचान है मुसलमान की? हाय हाय, क्या जवाब दिया उस काफिर बच्चों ने। अरे तू देखता नहीं ये मुसलमान है, इनके सर पे टोपी है, चेहरे पे दाढ़ी है। अरे 1400 साल तो आए हुए चंद साल गुजरे हैं, काफिर के बच्चों का यकीन आ गया। हम उसको कहते हैं तुम नबी की कबीरा गुनाह है, दाढ़ी का कटना। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से फरमाया, यहां पर खड़े होकर अजान दो, नमाज का वक्त करीब है, नमाज पढ़ के अपना काफिला आगे लेकर जाएंगे। सहाबी खड़ा हुआ, कानों में हाथ डालकर कहने लगा, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। वो काफिर का बच्चा जो सबसे बड़ा था, जिसकी 11 साल उम्र बताई गई, वो भी सामने खड़ा होकर कानों में उंगली डालकर सहाबी की नकल उतारने लगा। वो भी कहने लगा, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सहाबी ने कहा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। काफिर का बच्चा कहता है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। सहाबी ने कहा, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। वो काफिर का बच्चा कहता है, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। पूरी अज़ान सहाबी ने पढ़ी, पूरी अजान उस काफिर बच्चे ने पढ़ दी। अजान खत्म हुई, बच्चे दौड़ने लगे कि भागो वरना पिटाई हो गया, मारेंगे हमें, छेद। अल्लाह के नबी ने फरमाया, इस बच्चे को पकड़ कर इधर लाओ। सहाबी पीछे दौड़ा, बच्चे से कहा ठहर जा। वो रुका, उसका हाथ पकड़ा और अल्लाह के नबी की खिदमत में लाकर छोड़ दिया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरकत वाला हाथ उस बच्चे के सर पे रखा। कितना मुबारक, कितना नसीबों वाला था वो बच्चा जिसका सर है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बरकत वाला हाथ है। आज हमें तुम्हें नबी की ख्वाब में भी ज़ियारत ना हुई, वो नबी के हाथ की तमाम रहमतें लिए खड़ा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, बेटा
جو تم نے ابھی الفاظ کہے میرے صحابی کی نقل اتاری، ایک بار یہاں کھڑے ہو کر دوبارہ پھر کہہ دو کہ نہیں آپ ماریں گے، پٹائی کریں گے۔ صحابی کہنے لگا نہیں، ارے یہ تو سرور دو عالم ہیں، رحمت للعالمین ہیں، یہ محمد الرسول اللہ ہے، یہ ہمارے آقا ہیں، یہ تو رحمت بن کر آئے، یہ کسی کو مارتے نہیں، جو ان کی بات مان لیتا ہے وہ فیض اٹھاتا ہے۔ بچے کا حوصلہ ہوا، ترنت کھڑا ہوا، اور جیسی اذان صحابی نے پڑھی اسی حال میں اسی وقت میں بچے نے پوری اذان اسی طرح پڑھ کے دکھا دی۔ آج ہماری 70 سال کی عمر آئی، بھات کھاتے کھاتے زندگی گزر گئی، 18 بیٹے ہیں، 27 پوتے ہیں، ناتی نتنی ہیں، اور بہت تکبیر پڑے بڑے میں کہ مجھ سے تو نہیں آتا۔ بھات کھانا تو آندہ ہے لیکن تکبیر اذان نہیں مجھ سے آتی ہے۔ اس کافر کے بچے نے فوراً اذان پڑھ دی، اس نے اذان پڑھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جیب سے ایک اشرفیوں کی تھیلی نکالی جس کے اندر علماء لکھتے ہیں لگ بھگ سونے کی 100 اشرفیاں تھیں، اور اس بچے کے حوالے کر دی، اور وہ بچہ وہ 100 اشرفیاں لے کر خوشی خوشی گھر کی طرف دوڑا۔ ماں کی جا کے ہاتھ میں دی کہ ماں کہ دیکھ کتنا سارا مجھے دولت ملا ہے۔ ماں نے وہ دولت لیا اور کہا کہ بیٹا کہاں سے لایا، جلدی بول کہاں سے لایا۔ بچہ کہنے لگا کہ ایک مسلمانوں کا قافلہ تھا، ان کے آقا تھے، ان کا نام محمد تھا، اس کے ہم نے نقل اتاری تھی، ہم نے تو ان کا مذاق بنایا تھا، انہیں ہمیں اتنا پیسہ دیا، اگر ہم ان کے لیے کوئی اچھا کام کرتے پھر تو ہمیں پتہ نہیں کیا دیتے ہو، ہم نے تو نقل اتاری تھی ان کی۔ ماں نے کہا کیا نقل اتاری تھی؟ بچے نے کھڑے ہو کر ماں کے سامنے اذان پڑھ کے سنائی، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ماں کہنے لگی تو نے اشہد اللہ الہ الا اللہ تو نہیں کہا؟ بیٹا کہنے لگا اماں یہ تو میں نے 4 مرتبہ کہہ دیا۔ ماں کہنے لگی چلا جا میری آنکھوں کے سامنے سے، تو نے تو اشہد اللہ الہ کہہ کر ایک خدا کی گواہی دے دی، ایک محمد کی گواہی دے دی، چلا جا میری آنکھوں کے سامنے سے کمینے، تو نے 360 بھگوانوں کو چھوڑ کر ایک خدا کو مان لیا، جلدی جا یہ پیسے لے کر اس محمد کے نعوذ باللہ متھے میں مار کے آ، ہمیں اس پیسے کی ضرورت نہیں۔ بچے نے انکار کیا، ماں نے ڈنڈا اٹھایا، اتنا مارا کہ مار مار کے زمین کو لٹا دیا، آنکھ سے خون جاری، ناک سے خون جاری، پاؤں سے خون جاری، اس قدر مارا سگی ماں مارتی جاتی ہے۔ ماں نے دین کی خاطر میری آنکھ سامنے سے نکل جا یہاں سے۔ بچہ اٹھا آنگن سے جا کر دروازے میں کھڑا ہو گیا، کہنے لگا میری ماں تو میری ماں ہے، 11 سال تجھے ماں کہتے کہتے گزر گئے، 2 سال تیری گود میں دودھ پیا، 9 مہینے تیرے پیٹ میں رہا، او میری سگی ماں تو اپنی بیٹھی، جو پیار میں نے اس کالی کملی والے کی زبان میں دیکھا سگی ماں وہ تیرے پاس مجھے نہ ملا۔ کیسے اس نبی کو چھوڑ دوں، وہ تو رحمت للعالمین ہے، تو مارتی جا میں مار کھاتا جاؤں گا، اپنی جان دے دوں گا مگر اس نبی کو نہ چھوڑوں گا۔ آج کے بعد میں تیرے اس گھر کو چھوڑ کر چلا جاؤں گا، پریوار کو چھوڑ کر چلا جاؤں گا، بہنوں کو چھوڑ کر چلا جاؤں گا، گاؤں وطن کو چھوڑ دوں گا مگر اس نبی کا دامن میں نہ چھوڑوں۔ بچہ وہاں سے چلا ہے، اسی جنگل میں پہنچا، اتفاق کی بات نبی کا قافلہ وہاں سے روانہ ہو چکا ہے، اور نبی کا قافلہ ادھر گیا پورب سائڈ، بچہ تلاش کرنے کے لیے نکل گیا پچھم کی سائڈ، دوریاں بڑھتی گئی۔ بھائی نیند تو نہیں آ رہی؟ اگر نیند آ رہی ہے تو یہ ختم کرتے ہیں، نئی نیند ہے تو اس واقعے کو پورا کر دیتے ہیں، 15 منٹ اور لگیں گے۔ عاشق بنا کہ نبی کی تلاش میں نکل گیا، چلتے چلتے
صبح سے شام ہو گئی اور شام سے صبح ہو گیا مگر نبی نہ ملا۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ نوجوان بچہ اپنا گھر بار چھوڑ کر کالے کپڑے والے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں پاگل ہو گیا، نبی کے قافلے کو تلاش کرنے لگا۔ چلتے چلتے رات آئی، دن آیا، صبح آئی، شام آئی، چلتے چلتے ہفتے گزر گئے، مہینے گزر گئے، سال گزر گئے، کئی سال گزر گئے۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ نبی کا عاشق کالی کملی والے کی محبت میں تلاش کرتے کرتے چلتے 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 لگ بھگ 11 سال کا زمانہ گزر گیا۔ کتنے سال گزرے؟ 11 سال نبی کی تلاش میں۔ عاشق ہو تو ایسا 11 سال گزر گئے، جنگلوں میں گھومتا ہے، دریاؤں میں گھومتا ہے، صحرا میں گھومتا ہے، رات آتی ہے، صبح ہو جاتی ہے، گرمی کا موسم آتا ہے چلا جاتا ہے، سردی کا موسم آتا ہے چلا جاتا ہے، برسات آتی ہے چلی جاتی ہے، جنگلوں میں پہاڑوں میں رات گزارتا ہے، سویا کرتا ہے پتھروں کے اوپر، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش کرتا ہے، رات اور دن دعا مانگتا ہے، الہی مجھے میرا محبوب مل جائے۔ 11 سال گزر گئے۔ اب 11 سال جب گزرے تو ایک پہاڑ کے اوپر رات کو بچہ سویا ہوا ہے، 22 سال کی عمر آئی، نوجوان بن گیا، تو 14ویں کا چاند کھلا ہوا ہے، اب چاند سے باتیں کر رہا ہے، او چاند میرے نبی کا پتہ تو ہی بتا دے۔ میں پھولوں کے باغ میں گیا، مجھے پھولوں نے نہ بتایا، پیڑوں سے معلوم کرتا ہوں پیڑ نہیں بتاتے، ہواؤں سے پوچھتا ہوں ہوائیں نہیں بتاتی، وہ چاند میرا نبی تیرے کی طرح خوبصورت تھا، بڑا حسین تھا، بڑا روشن تھا، اور چاند ہو سکتا ہے تو نے میرے نبی کو دیکھا ہو، تو ہی میرے نبی کا پتہ بتا۔ یقین ہے کہ میرا چاند میرے نبی کا پتہ بتائے۔ آسمان کی طرف نظر پھیلی ہوئی، 14ویں کا چاند کھلا ہوا ہے، نوجوان کہنے لگا وہ چاند میرے نبی کا پتہ بتا۔ آسمان سے آواز آئی، چاند کی طرف سے آواز آئی، نوجوان تیرے نبی کا پتہ تو میں بتاؤں مگر تو اپنے نبی کا حلیہ تو بتا، تیرا نبی کیسا تھا؟ آپ کو کوئی بیٹا بیٹی کھویا جائے، آپ کسی سے معلوم کریں بھائی، ایسا بڑا بچہ دیکھا، بچی دیکھی، تو معلوم کریں بھائی کیسا کپڑا پہنا تھا، کیسی شکل کا تھا، کیسا جوتا تھا، تو پورا حلیہ بتانا پڑے گا۔ تو ایسے چاند نے سوال کیا کہ اے نوجوان تو بتا تیرا نبی کیسا تھا؟ اب نوجوان کیا بتاتا، اب اس کا جواب سنیے۔ نہیں کوئی میرے نبی جیسا، سب کہہ دو سبحان اللہ۔ نہیں کوئی میرے نبی جیسا ہے یقین یہ میرا، آپ کا بھی یقین ہے کوئی نبی جیسا؟ نہ ہے، نہ تھا، اور نہ انشاءاللہ ہوگا۔ تو نوجوان چاند سے باتیں کرتا ہے، کیا کہتا ہے؟ نہیں کوئی میرے نبی جیسا ہے یقین کوئی تجھ سا نہیں۔ ایک دن میں نے چاند سے پوچھا تو ہے کتنا حسین، کوئی تجھ سا نہیں، تیرے
کوئی تجھ سا نہیں. تو چاند یہ بولا نادان تجھے خبر نہیں، جس حسن کا طالب تو ہے وہ ادھر نہیں. جا شہر مدینہ چلا جا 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 کے ماشاءاللہ، بہت خوبصورت ہیں بڑے خوبصورت حبیب خدا، ہیں بڑے خوبصورت حبیب خدا. ایک دن میں نے پھول سے پوچھا تو ہے سرخ گلاب، نہیں تیرا جواب. ایک دن میں نے پھول سے پوچھا تو ہے سرخ گلاب، نہیں تیرا جواب. تیری بھینی بھینی خوشبو سے ہے مست شباب، تو ہے لاجواب. تو پھول یہ بولا نادان تجھے خبر نہیں، جس حسن کا طالب تو ہے وہ ادھر نہیں. جا شہر مدینہ چلا جا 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 کے دیکھ ذرا، ہیں بڑے خوبصورت حبیب خدا. یہ آج ماشاءاللہ یہ آج کی رات اس پورے گاؤں کے لیے رحمت کی رات ہے. آسمان سے رحمتیں برس رہی ہیں. اس وقت میں جو بھی دعا مانگوں قبول ہوتی ہے. مدنی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی خوبصورتی کا ذکر چل رہا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایڈریس پتہ پھول نے بتایا، چاند نے بتایا. وقت بہت کم ہے ورنہ آگے تھوڑا سا اور باقی بیان تھا، لیکن وقت کم ہے میرے پاس. اور بہت سارے مقرر ہیں ان کو بھی سننا ہے. جو ہم نے سنا اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کے اوپر عمل کے توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ، بہت خوب. جناب مفتی صاحب نے ہم سامعین کو بہت ہی قیمتی باتوں سے سامعین کو ہمکنار فرما رہے تھے. ماشاءاللہ حضرت نے بہت ہی اچھی انداز میں خطابت فرمائی. اب بلا